لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصين ماءه العادون ولا يودي حقه المجتهدون الذي ليس على صفته حد محدود ولا نات موجود ولا جل ممدود فتر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته واتدى بالصخور ميادان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير والسراج المنير حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين الحجة الثاني عشر الإمام المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليه أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون والطور سنين وهذا بلد الألمين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين ایک صلوات پڑھیے محمد محمد ایک سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید پڑھ کر مرحوم حاجی امیر علی ابن اکبر علی مرچنٹ حاجی فدا حسین رجب علی حاجیانی زہرہ خاتون خان محمد پارک فیملی اور تمام مومنین کی روح کو اسال فرمائیں صلوات پڑھیے محمد و آل محمد حضرات گرامی اس مختصر سے سورہ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قسم ہے انجیر کی اور قسم ہے زیتون کی اور قسم ہے طور سینا کی اور قسم ہے اس مکہ بلد الامین کی کہ ہم نے انسان کو بہترین شکل و صورت و قد و قامت اور بہترین صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا ثم رددناہ اسفل السافلین پھر ہم نے اس انسان کو ایک پسترین جگہ پر بھیج دیا اس کے بعد وَإِلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ پس کامیاب وہ ہے جو ایمان لائے اور عمل صالح انجام دے فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ اور جو یہ کام کرے گا اس کو اللہ رتبہ و مقام و منزلت اور ثواب عطا کرے گا جس میں کوئی احسان نہیں ہوگا اس کے بعد فما یکذبک بالدین اے انسان کس چیز نے تجھے آمادہ کیا ہے قیامت کو جھٹلانے پر علیس اللہ بأحکم الحاکمین کیا اللہ تعالیٰ بہترین فیصلہ کرنے والا نہیں ہے اس آئے اس چھوٹے سے سورے کے زلزلے میں ہم نے اپنے عشرے کا آغاز کیا تھا اور
کہا تھا کہ ہم انسانوں کی بلندی اور پستی میں جانے کے اسباب پر اور قوم اوپر اور نیچے کیسے جاتی ہے اس کے بارے میں بات کریں گے. اور ابھی تک ہم نے اب چونکہ جو ہے شاید دو مجلس اور اس موضوع کی ہوگی, کیونکہ کل کی جو مجلس ہوگی اگرچہ وہ ہمارے موضوع میں آئے گی لیکن یہ بات باب الحوائج سے تعلق سے ہوگی, تو شاید تھوڑا سا ڈائیورٹ ہونا پڑے, لیکن موضوع یقینی بات ہے ہمارا وہی ہوگا اور پھر نویں اور دسویں کے دن. آپ غور کریں, ایک دن انشاءاللہ جو اس کا خلاصہ بھی پورے عشرے میں جو ہم عوامل بات کر چکے اس کے بارے میں بات کریں گے. کل ہم نے یہ بات کی تھی کہ آپ سورہ آراف میں اصحاب سبت کا ذکر ہوا. اصحاب سبت ان لوگوں میں سے تھے کہ ایک وقت ایسا تھا کہ خداوند عالم ان کے نخرے اٹھاتا تھا. بنی اسرائیل کے جتنے نخرے اللہ نے اٹھائے ہیں شاید ہی کسی قوم کے اتنے اٹھائے ہوں گے. ایک بات ہی یہ بات کہا جاتی ہے اور یہ سچائی بھی ہے, یا ان کے اٹھائے تھے یا آپ کے اٹھائے ہیں. آپ کہیں گے وہ کیسے, تو آپ یہ دیکھ لیجئے, کبھی آپ واقعی سوچئے گا کہ خدا وند عالم نے چھوٹا سا ذریعہ فراہم کیا ڈھیر سارا ثواب, اور یہ وعدہ کر لیا ہے کہ رحمت ہی رحمت ہوگی عذاب نازل نہیں ہوگا. یہ تو بہت, ورنہ جو لوگوں کے اعمال ہیں اور کردار ہیں وہ ایسے نہیں ہیں کہ آپ ان کو اتنا جو ہے رتبہ عطا کیا جائے اور وہ, لیکن اللہ نے ہمیشہ چونکہ تکامل پانے والے انسانوں کی تعداد کمی سہی, لیکن ہر زمانے میں شیعہ قوم میں ایسے افراد رہے جو خدا کے بہت مخلص بندے ہیں, یعنی جن کی آپ قسم کھا سکتے ہیں کہ یہ وہ اللہ کے بندے ہیں جنہیں اللہ دوست رکھتا ہے. ٹھیک ہے, اب آپ میں جو ہے آنا چاہتا تھا, اب اس کے بارے دلیل بعد میں بات ہوگی ہمارے کبھی دلیل کے بارے میں. تو جناب موسیٰ کی جناب بنی اسرائیل جو ہے جو جناب موسیٰ کی قوم تھی, خداوند عالم نے ان کا رتبہ بہت بڑھایا. کیوں بڑھایا؟ ایک وقت ایسا آیا کہ یہ بہت پراکندہ تھے, بکھرے ہوئے تھے, ان میں اختلاف اور اس کی دیکھیے کبھی کبھی جو ہے یہ بھی ایک غور کرنے کی بات ہوتی ہے کہ جب مصیبت آتی ہے تو انسان اپنے آپ کھو دیتا ہے اور اتحاد پاش پاش ہو جاتا ہے, لوگ بکھر جاتے ہیں, لیکن اگر آسائش ہو تو خود بخود جمع ہو جاتے ہیں, بہت آسانی سے جمع ہو سکتا. تو ہم دیکھتے ہیں جب آپ تاریخ پہ نظر ڈالیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک وقت تھا کہ بنی اسرائیل جب جو ہے فرعون کے ظلم کی چکی میں پسے تو جناب موسیٰ نے آ کر ان کو اکجا کیا, اور دو قانون صبر اور استقامت نے انہیں فرعون اور فرعونیوں سے نجات عطا کی. ٹھیک ہے, اور بڑی اس وقت جب نجات عطا کی تو اللہ نے انہیں بڑی عزت اور شرف کا مالک بنایا. بہت سارے لوگوں کا آج بہت سارے عابد اور بہت سارے ایسے بندوں کا ذکر آپ کو بنی اسرائیل میں ملے گا جو بہت خدا کے بہت پہنچے ہوئے بندے تھے. نہیں, یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اتنا خدا کے وہاں بندے تھے, ہاتھ اٹھاتے تھے تو عرش الٰہی فوراً ان کی دعا کو قبول ہوتی تھی, اور یہ ایسے بندے تھے. لیکن پھر آپ دیکھیے کہ اسی قوم نے, ابھی کل بات ہماری ہوئی اصحاب سبت کیا ہے, دو چیزوں کی مصیبت میں پھنس گئے. وہ کیا ہے؟ ایک, دھیرے دھیرے ان پر دنیا کا غلبہ چڑھ گیا تو ان کی نگاہوں میں ویلوز بدل گئی. وہ جو بندہ پرور تھے, جو خدا کی بندگی کرتے تھے, وہی انہوں نے بندگی چھوڑ کر کیا کیا, دنیا کی طرف چلے گئے, اور نتیجے میں اس حد تک ان کے اوپر دنیا پرستی چھا گئی کہ وہ اللہ کے ہر قانون کو پامال کرنے لگے, اور نتیجے میں کیا ہوا, عذاب نازل ہوا. ٹھیک ہے, تو یہ جو تاریخ ہے کہ ایک بلندی, ایک بار ارتقا کی طرف سفر کر رہے ہیں, بلندی کی طرف جا رہے ہیں, تو آپ جب اس سبب کو ڈھونڈیں گے بھائی کون سے سبب تھا, تو ایک بہت پورے بات کو خلاصے میں کہہ دیتے دو ہی, ایک اللہ کی بندگی
اور دوسرے جو چیز تھی ان کا اتحاد اور ہم آہنگی سبب بنی کہ انہوں کو معراج تک پہنچا ترقی یافتہ بنا دیا. لیکن یہی چیز جو ہے جب جناب موسیٰ چلے گئے اور ان کے بعد جناب داؤد کا زمانہ آیا تو وہی چیز انہوں نے کھو دیا, کہیں توحید کا جلوہ بھی پیکا پڑ گیا اور دوسری طرف دنیا پرستی ان کے اوپر غالب آ گئے. پھر ہم نے یہاں سے کہا تھا کہ دیکھیے جب دنیا پرستی غالب آ جاتی ہے اور توحید کا جلوہ کم ہو جاتا ہے تو خود بخود انتشار پھیلا, اور کہا کہ وہ اتنی قوم تین حصوں میں بٹ گئے. ایک وہ تھے جو 100% دنیا دار بن گئے جن میجورٹی تھی, ایک چھوٹا سا گروہ تھا جو اللہ کی بندگی کرتا تھا اور ان کو روکنے کی بھی کوشش کر رہا تھا, تیسرا گروہ کہا ہم خالی تماشا دیکھیں گے نہ ادھر نہ ادھر, بلکہ جو لوگ اچھا کام کرے ان کو بھی روک دیتے. پھر ہم نے ایک وعدہ آپ سے کیا تھا کہ دیکھیے یہ ایک موضوع ایسا ہے جو قرآن اور حدیثوں میں بڑی تاکید کے ساتھ بہت جو ہے بار بار الگ الگ عنوان سے اس کا تذکرہ آیا ہے. حتیٰ ایک آیت پڑھتا ہوں میں, آپ ایک صلوات پڑھیے. ایک آیت میں تو اللہ نے کہہ دیا کہ اگر کسی کو کامیاب ہونا ہے تو اس کام کے بغیر نہیں ہو سکتا. آپ دیکھیے یہ آیت سنیے, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّتًا, اے امت محمد, اے مسلمانوں, اے ایمان لانے والوں سنو, تم میں سے ہر ایک کو کیا بننا چاہیے, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّتًا, تم میں سے کچھ لوگوں کو ایسا بننا چاہیے, کیا کریں گے, يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ, جن کی یہ ذمہ داری ہو کہ وہ خیر کرتے نہیں خالی. ایک بار یہ ہے کہ ہم بڑے اچھا بہت آدمی ایسے واقع نہ جو ہیں شاید آپ ہزاروں لاکھوں کو دیکھیں کہ وہ سیٹسفائی ہو جاتے ہیں, میں تو نماز پڑھ رہا ہوں نا, میں تو روزہ رکھ رہا ہوں نا, میں تو اچھے کام کر رہا ہوں نا. اللہ کہتا ہے نہیں, یہ کافی نہیں ہے کہ خالی تم کہہ دو میں اچھے کام کر رہا ہوں, تمہیں اچھے کام کرنے کے ساتھ ساتھ اچھائی کا کی طرف دعوت دینے والا بننا پڑے گا. اور اگر تم خالی اچھا کام کرتے ہو اور دعوت نہیں دیتے ہو تو ایک سوال ہوگا کہ اللہ, میں نے کل وہ واقعہ بھی سنایا تھا کہ انسان کو اللہ سیلفش, اللہ انسان کو پسند نہیں کرتا, خالی اپنے بارے میں سوچے وہ مسلمان نہیں ہے. حتیٰ یہ حدیث آپ بارہ سنتے رہتے ہیں کہ اللہ کا رسول کہتا ہے کہ من اصبح ولم يهتم بأمور المسلمين فليس منا, اگر کوئی صبح کرے اس حالت میں کہ اس کو کسی اور کی پرواہ نہ ہو خالی اپنے بارے میں سوچتا ہو وہ مسلمان نہیں ہے. مسلمان ہی بنے گا اس وقت, مومن ہی بنے گا اس وقت جب وہ دوسروں کے بارے میں بھی سوچے, اپنے ساتھ دوسروں کے بارے میں سوچے. آگے کے جملہ دیکھیے, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةً يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ, ایک تو نیکی کی دعوت کرنے والے, اچھائی کا حکم دینے والے بنو, دوسرے وَيَنْحَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, اور تمہارا کام کیا ہو, تم جو ہے کسی برائی کو دیکھو گے خاموش نہیں رہو گے. اچھا کبھی آپ دیکھیے, اس کے بعد والا جملہ سنا دوں پھر میں آتا ہوں, آپ واقعی دیکھیے کہ قرآن کہہ رہے ہیں وَيَنْحَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, اس کے بعد وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اور جان لو اگر کسی کو کامیاب بننا ہے تو ایسا بننا ہی ہوگا, اس کے بغیر کامیابی کا تصور نہ کرنا. ٹھیک ہے, اب آپ تصور کریں, ایک طرف اللہ قرآن میں یہ کہہ رہا ہے اور ایک جگہ نہیں کہہ رہا ہے, بار بار کہہ رہا ہے کہ اگر تمہیں کامیاب بننا ہے تو تمہارے اندر یہ کمال پیدا ہونا چاہیے, دو چیزیں پیدا ہونا چاہیے کہ تم اچھائی کرو گے تو خالی کرو گے نہیں دوسروں کو بھی دعوت دو گے, اور برائی اگر ہو رہی ہے تو خود ہی دور نہیں رہو گے بلکہ کیا ہے دوسروں کو بھی دور رکھنے کی کوشش کرو. اب یہ جب مسئلہ آتا ہے تو میں جو ہے آپ کے سامنے ایک ذکر کرتا ہوں, محمد تقی بافتی ایک آیت اللہ گزرے ہیں, محمد تقی بافتی, اور
واقعی آپ دیکھیے ایک صفت جو ہے علی علیہ السلام سے مخصوص قرآن نے بتائی گیا عزتن عزلتن علی الکافرین عزتن علی المومنین کہ وہ کیا ہے مومنین کے لیے عزت کا سبب ہے ٹھیک ہے اور اس کے بعد والا جملہ ہے اور کافرین کے لیے ذلت کا سبب وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَتَ لائم کبھی یہ پرواہ نہیں کرتے ہیں کہ جب اللہ کی راہ میں قدم اٹھاتے ہیں تو یہ پرواہ نہیں کرتے کہ لوگ کیا کہیں گے لیکن ہم ہر قدم اٹھاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے تو ہمارے عمر میں اور ہمارے مولا کی سیرت میں یہی فرق ہے ہم جب قدم اٹھاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اماں دیکھو کیا کہیں گے لوگ ٹھیک ہے اب سن لیجئے محمد تقی وافتی وہ جو ہے ایک سیلون میں گئے ٹھیک ہے اور ایک سرہنگ کو جو ایران میں سرہنگ کہا جاتا ہے وہ ایک بریگیڈیئر جو ہے ٹھیک ہے فوج کا ایک آفیسر وہ بیٹھا ہوا داڑھی کلا سوفا تعلمون یہ دیکھو کلا سوفا میں آیت پڑھ رہا ہوں یہ آپ جو سمجھ رہے ہیں میں وہ نہیں جانتا ہوں آپ آپ کہتے ہیں مولانا کہ کلا سوفا تعلمون سے مراد داڑھی مڑانا ارے میرے بھائی نہیں یہ آیت ہے قرآن کی لیکن اگر آپ کسی کلا سوفا کلا اگر کہتے تو کلا ہمارے وہاں کچھ اور بولا جاتا خیر وہ دیکھا وہ داڑھی مڑا رہا ہے اب آپ کا اور میرا ریئیکشن کیا ہوگا سوچنا ہے یہ تو مجھے بھی سوچنا ہے آپ کو بھی سوچنا ہے اور پوری قوم کو سوچنا ہے یہ بہت انہوں نے آگے بڑھے کہا کہ تم کیا کر رہے ہو کیا کر رہے ہو تم اچھا یہ فوجی تو بد دماغ ہوتے ہی ہیں سوری اگر کوئی فوجی ہو تو وہ غرور ان کے پاس بھرا پڑا ہے اس نے دیکھا ان سے آپ کو کیا لینا دینا ہے میں اپنی داڑھی مڑا رہا ہوں کہ آپ کی داڑھی مڑا رہا ہوں کیا تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اللہ نے رسول نے داڑھی مڑانا حرام قرار دیا تمہیں نہیں پتہ اچھا اب اتنا جوش میں آ گیا وہ کھڑا ہو گیا ابھی داڑھی مڑا ہی نہ ہے کہ وہ کھڑا ہو گیا کیوں آپ کہہ رہا ہوں مجھ سے میں اپنی داڑھی مڑا رہا ہوں آپ کی تھوڑی داڑھی مڑا رہا ہوں اور وہ کہا کہ دیکھو اللہ نے حرام قرار دیا ہے اللہ کے رسول نے حرام کر دیا مسلمان کو یہ شانی ہے اور بھی تم آفیسر ہو تمہارے لیے اور بھی شانی ہے اس نے ایک زناٹے دار تماچا رسید کر دیا اب چھ بہت بڑے عالم اور بڑے متقی مشہور تھے انہوں نے بڑی جو ہے اب ہم کہتے ہیں بڑی خون سردی سے یعنی بڑے صبر سے کہا ایک تماچا ادھر بھی مار لو لیکن داڑھی مڑانا بند کرو مارنا تمہیں یہ لو ادھر میں اپنا رخسار کر دیتا ہوں مار لو لیکن میں مارنا قبول کروں گا تو مجھے مار لو لیکن مجھے یہ پسند نہیں آئے گا کہ تم اللہ کے حکم کو پامال کر دو اب بتاؤ آیا میں جو ہے جو آج ہم واقعی اللہ کا ہزار احسان ہے کروڑوں اللہ کا شکریہ ہے کہ اللہ نے ہمیں ایسی جگہ پیدا کیا جو صراط مستقیم کے حامل ہے ٹھیک ہے آج ہمارا فخر ہی ہے کہ ہم علی کے چاہنے والے اور اہل بیت کے چاہنے والے آج ہمیں آپ کہہ رہے ہیں آپ اور مجھ کو پوری دنیا میں آواز بلند کرنا چاہیے کہ اگر حق اور حقیقت لینا ہے تو آؤ ہماری بات سنو ہمارا پیغام سنو جو سچا اسلام کا پیغام وہ سنو آؤ ہم تمہیں بتائیں گے کہ انسان کیسے بنتا ہے لیکن انسان بننے کے لیے خالی آواز نہیں کردار کو بھی پیش کرنا ہوگا نہیں آپ بتائیں میں نے یہ جو آپ کو سنایا محمد تقی بافتی کا یہ تاریخ آپ جانتے ہیں کیا جب انہوں نے یہ کہا کہ تم ایک تماچا ادھر بھی مار دو کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن یہ تم جو ہے داڑھی بنانا بند کرو یہ نہیں ہو سکتا اس نے جو ہے
جو بھی کہنا تھا کہا اور داڑھی آغا نے آغا کو بھی کام تمام وہ بھی چلے گئے یہ بھی چلے گئے جب وہ چلے گئے تو پوچھا یہ بریگیڈیئر نے یہ کون ہے اس رنگ میں کہا تمہیں پتہ نہیں کہ اس پورے شہر میں ان کے جیسا انسان کوئی نہیں یہ تمہیں نہیں پتہ یہ محمد تقی بافتی آیت اللہ محمد تقی بافتی تھے کہ کیا کہہ رہے ہو کہ تم نہیں جانتے ان کو کہا نہیں میں ہی تو نہیں میں نام سنا میں نے لیکن جانتا نہیں ہوں میں تو کہا یہی وہ آقا ہے جن کا تم ذکر سنتے ہو اسے کہا میں نے کیا کر دیا دوسرے دن ان کے گھر گیا آغا گھر دق الباب کیا آغا باہر نکلے جب باہر نکلے تو دیکھا یہ کھڑا ہوا ہے اس نے کہا آغا میں آپ سے معافی مانگنے آیا ہوں اور یہ کہنے آیا ہوں کہ آج کے بعد زندگی بھر داڑھی نہیں مڑاؤں میں نے غلطی کی ہے میں آپ سے شرمندہ ہوں اور آج سے آپ سے وعدہ بھی کر لیتا ہوں آج سے اس گناہ میں نہیں پڑھ رہا آپ بتائیں آپ کی میری ہمت جو ہے مجھے بہت یاد آتی ہے علامہ ذیشان حیدر کی اور آغا مہدی حکیم کی انہوں نے کہا کہ ایک بار میں آغا کے ساتھ لندن کا سفر کر رہے تھے آغا مہدی حکیم اور علامہ ذیشان حیدر صاحب کہنے لگے کہ میں اپنی ہمت کو میں نے آغا کو اور میری ہمت کو خالی مقایسہ کرتا ہوں اچھا ان کے شاگرد تھے آغا مہدی حکیم کے تو کہتے جب ہم جا رہے تھے تو کہتے ہم نے فلائٹ میں بیٹھے تھے کہ ایک بدتمیز نوجوان اسی جو ہے اپنی دونوں سیٹ سے ایک لڑکی اور لڑکے اٹھے اور بغل گیر ہو گئے آغا مہدی حکیم نے کہا جاؤ تبلیغ کرو اس کو روکو یہ ان کا کہنا تھا کہنا میں نے ہاتھ جوڑ دیا آگا مجھ سے یہ نہیں ہوگا کہ میں اس بدتمیز کے سامنے جا کے کہوں کہ تم لوگ جو یہ ہمارے سامنے کھڑے ہو کے اس طرح کا کام کرو یہ غلط بات ہے تو انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے تم نہیں کرو گے مجھے کرنا ہوگا میں صبر نہیں کر سکتا ہوں میں صبر نہیں کر سکتا اب تو آپ میں آپ کے لیے بھی ہاتھ جوڑتا ہوں آپ یہ کام نہ کیجیے آپ دیکھو یہ سب کیا ہے میرے اندر اور آپ کے اندر توحید کی طاقت کتنی ہے آج میں واقعی امام علی صاحب کی سیرت کو دیکھ لیے ساری دنیا ایک طرف اور اکیلے کھڑے ہوئے کیوں اللہ کا حکم پامال نہیں ہو سکتا میرے سامنے یہ نام کام نہیں ہو سکتا اب کہتے ہیں کہ میں نے آغا سے کہا ہاتھ جوڑ میں آپ سے بھی جوڑتا ہوں ان سے بات نہ کیجیے یہ تو بڑے بدتمیز قسم کے لوگ ہیں آپ مانگا تم جو ہے بلاؤ یہ جو فلائٹ میں کام کرتے ہو اس کو بلاؤ تو کیوں کہا میں انگلش میں تو جانتا نہیں ہوں میں تو عربی جانتا ہوں تو میں چاہتا ہوں کہ یہ جو فلائٹ میں ان کو بلاؤ اور کہتے میری بات کا ترجمہ کرو کہتے ہم تو حیران ہو گئے کہ ایک تو نئی مصیبت آنے والی ہے کہا ہم نے اب استاد نے انہوں نے دبایا فوراً آ گیا وہ جو ہے کہیے آغا نے کہا کہ آؤ میری بات سنو ان دونوں بچوں کو مخاطب کرو کہتے ہم نے اس کے لڑکے کے پیچھے سے پیٹ پہ ہاتھ رکھا وہ متوجہ ہوا تو جب متوجہ ہوا تو آغا نے کہا ان سے کہو یہ جو کام کر رہے ہو اس کی بنا پر ہمارے جذبات بھڑک رہے یا یہ بند کرو یا پھر ہمارے لیے بھی انتظام کرو تمہاری اس بدتمیزی سے ہمارا جو کنسنٹریٹ دماغ خراب ہو رہا ہے اب آپ ذرا سوچئے صحیح میں سوچتا ہوں اتنی ہمت جو ہے سوائے اللہ کے نا آپ کسی کے سامنے نہیں کہہ سکتے واقعی میں کہتا ہوں میں اور آپ کی ہمت جواب دے جائیں گے ہم نہیں کر سکتے اس نے ترجمہ کر کے بتا دیا کہ آغا کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ کام ٹھیک نہیں ہے تمہارا یہاں بہت سارے لوگ ہیں اور سب کے جو ہے تم جذبات بھڑکا رہے ہو یا یہ کام کرو یا اپنی سیٹ پہ چپکے سے جا کے بیٹھ جاؤ
کہتے ہیں وہ ایک بار وہ لڑکا متوجہ بولے ٹھیک ہے اوکے میں اپنی سیٹ پہ جا کے بیٹھ جاتا ہوں. وہ آ کے اپنی سیٹ پہ بیٹھے تو آغا نے ایک جملہ کہا کہ جس کام میں خدا کا سپورٹ ہوگا خدا تمہارے ساتھ ہوگا. یہ جو مسئلہ ہے نا عزیزان گرامی, آج میری اور آپ کی طاقت جو ہے نا کمزور کیوں ہو رہی ہے؟ آج جو میں اور آپ انحطاط کی طرف جا رہے ہیں نا, اس میں ایک ریزن یہ ہے ہم کمزور پڑ جاتے ہیں. میں ایک حدیث کہتا ہوں, بہت عجیب حدیث ہے. عجیب حدیث یہ ہے, آپ پیغمبر کی نے فرمایا ہے, یہ جو جملہ ہے پیغمبر نے فرمایا, واقعی عجیب حدیث ہے. پیغمبر نے فرمایا اگر تمہارے پاس دو چیز کا خیال ہوتا تھا تو جو میں دیکھتا ہوں وہ تم دیکھتے تھے, جو میں سنتا ہوں تم سنتے تھے, جو میں سنتا ہوں وہ تم سن سکتے ہو. لیکن پریشانی ہماری دو ہے, ایک تو یہ ہے اللہ پہ بھروسہ نہیں, ذرا پہلا یہی ہے اللہ ہمارے ساتھ ہے یا نہیں. ایسے تو کہیں گے کہ ہے, لیکن جب موقع آئے گا کہ بھائی اللہ تمہارے ساتھ ہے تو بتاؤ, تو اس وقت کیا ہوگا؟ کہیں گے اللہ ہمارے ساتھ نہیں ہے. عملاً کہی دیں گے, زبان سے نہ بھی کہے تو عملاً کہی دیں گے. لیکن دوسری چیز فرمایا لولا تاریج فی قلوبکم, اگر شیطانی وسوسہ تمہارے دلوں میں نہ ہوتا اور اللہ پہ بھروسہ ہوتا تو خدا کی قسم وہ سن سکتے تھے جو تمہارا نبی سنتا ہے. ٹھیک ہے, یہ بہت معرف کیا چیز ہے, بلندی کیا چیز ہے. اچھا ایسا بھی نہیں, آپ کہیں گے ارے مولانا کیسی بات کر رہے ہو, کیا ایسا کوئی آدمی ہوا ہے کیا؟ تو آپ سن لیجئے تاریخ. آج جو اہل بیت کی سیرت پر سچے دل سے چلنے والے ہیں نا, وہ یہ پہنچ بھی گئے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ یہ خالی خواب کی باتیں ہو کہ بھئی ایسا بھی ہو سکتا ہے کیا؟ ہو سکتا نہیں, ہو گیا ہے کچھ لوگوں کے لیے. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے وہ شرط پوری کر دی جو ہم نہیں پوری کر پا رہے ہیں, جس کی بنا پر ہم پیچھے رہ جا رہے ہیں. وہ کیا شرط پوری کی؟ میں سناتا ہوں. دیکھیے کہا کہ دو چیز انسان کو ہمیشہ ٹریک سے اتارے, ایک دنیا کی محبت, لالچ انسان کو مادہ پرستی, اور دوسری کیا ہے؟ دوسری چیز قیامت پر اللہ پر ایمان کی کمزوری. انسان کو بڑی جلدی سے ٹریک سے اتارا ہے. اچھا بہت ساری چیزیں واقعی حیران کن ہیں. اب دو تین چیزیں مجھے یاد آ رہی ہیں, لیکن میں سوچا وہ کون سی پڑھوں. یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہوتا ہے کبھی کبھی, یہ اللہ کا آپ اور میں جو ہے ہزار شکر ادا کرنا چاہیے. یہ بھی ایک ممبر حسینی کا واقعی کرم ہے. 10 سال پہلے واقعہ پڑھا ہے, اگر آپ باہر نکل کے پوچھے مولانا وہ واقعہ یاد ہے؟ تو یاد نہیں ہے. کہاں پڑھا تھا, کس وقت پڑھا تھا, لیکن جب ممبر پر ایک بار آ گئے نا, ابھی میں کہہ رہا ہوں یہ, تو مجھے کئی چیز ایک ساتھ یاد آ رہی ہے کہ بھائی یہ پڑھ دوں یہ پڑھ دوں. اب سن لیجئے, میں جعفر آغا جعفر شستری خصائص حسینیہ جنہوں نے لکھی ہے, جب وہ ایران آئے, جب وہ ایران آئے تو پورا شہر استقبال کے لیے گئے, حتیٰ جتنے سفیر ملک کے تھے نا, ملکوں کے, وہاں وہ سفیر بھی گئے. رشیا کا بھی سفیر آیا ویلکم کہنے کے لیے, آغا عراق سے گئے تھے تہران, محمد جعفر شستری. جب وہ آئے تو سارا مجمع کہہ رہے آغا نصیحت کرو, ایک جملہ تو کہو, ایک جملہ کہہ دو آغا, ہم اس سے کچھ سیکھ لے, اللہ ہمیں کچھ برکت ادا کر دے. نصیحتیں سیکھنا تو ہر اچھے انسان کی پہچانے, کچھ سیکھ لے. اے آغا کچھ کہہ دیجئے. آغا نے دو جملے کہا, پوری جو ہے نصیحتوں میں دو جملے کہا. کہا کہ دیکھو اللہ, جو دنیا جو ہے نا وہ محضر خدا ہے,
کوئی گناہ کرنے سے پہلے اللہ کو حاضر ناظر سوچ لینا. کون نہ کیا تمہیں, پوری دنیا محضر خدا ہے, محضر خدا میں گناہ نہ کرو. کہتے ہیں یہ میرے اور آپ کے شاید زبان میں اتنی تاثیر نہ ہو, انہوں نے پورے مجمع میں جب یہ دو جملہ کہا تو تاریخ کہتی ہے پورا مجمع چیخ اٹھا, ان کی چیخ نکل گئی. اور اس اب اچھا اس میں رشیا کا سفیر ہے, دوسرے ملکوں کے سفیر ہے. رشیا کے سفیر نے اس کے بعد ایک خط لکھا اپنے ملک کے پریسیڈنٹ کو, اپنے ملک کے حکمرانوں کو, کہ ہم یہ شیعوں کے خلاف جتنا چاہے پلان کرنا پلان کر لیں, کامیاب نہیں ہوں گے. جتنا ہم پلان کرنا چاہیں پلان کر لیں لیکن ہم کامیاب نہیں ہونے والے. اور آپ پوچھو گے اس کی وجہ کیا ہے, تو میں بتا دوں کہ جس قوم کے ماننے والوں میں ایسے علماء ہوں کہ ایک لفظ کہہ دیں تو پورا مجمع جو ہے کہ چیخ نکل جاتی ہو, پورا مجمع ڈاڑے مار مار کر روتا ہو, اگر ایسا مجمع ہو تو آپ کیا سوچتے ہو کہ آپ پوری قوم ان کے پیچھے چلے گی کیا, ان کے پیچھے ان کی مخالفت کرے گی؟ تو تمہیں جان لینا چاہیے, پوری ملک کو یا جان لینا چاہیے, تمہارا پلان کبھی کامیاب نہیں ہوگا. اس لیے کہ جب ان کے دو جملوں میں اتنی تاثیر ہے تو ان کے فتووں میں کتنی تاثیر ہوگی. اس کے بعد دیکھیے یہ اصل نقطہ وہ نہیں تھا جو دشمن نے کہہ دیا, وہ تو ایک بات تھی. اب آقا اتنی عظمت کے حامل تھے, ایک بار انہوں نے کہا کہ ہم مشہد امام رضا کی زیارت کے لیے جائیں گے. جب یہ اعلان ہوا کہ آقا مشہد کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں تو اب تہران اور جتنے بھی شیعہ تھے وہ آقا کے ساتھ زیارت کریں گے, چلو اب ایک مجمع چلا. اب جب اتنا بڑا مجمع چلے تو ان کے لیے بڑا انتظام کرنا بھی بڑا مسئلہ ہوا, تو اب راستے میں رکنا ہے اور پھر جانا ہے پھر جانا ہے ایسے ہی. اچھا وہ اس وقت تو ٹرین اور ان ایسا تھا نہیں بھائی. تو ایک منزل پہ مسجد بن رہی تھی اور آغا پورے قافلے کے ساتھ, جو قافلے کے ساتھ وہاں وہ بھی آغا بھی جا رہے ہیں, اچانک دیکھا کہ آغا نے ابھی مسجد سامنے بن رہی ہے اور میں ابھی راستے میں ہوں, اچانک دیکھا آغا بیٹھ کے پھوٹ پھوٹ کر رو رہے ہیں. آغا اب اگر ایسا منظر ہو کہ بھئی ایک عالم کے سربراہی میں پورا جا رہا ہے اور اچانک بیٹھے اور پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کیا, تو اب تو کسی کی ہمت ہی نہیں ہو رہی, پوچھ لے کہ بھئی کیا بات ہے کیا بات ہے. جب آغا کو رونا بند ہوا تو پوچھا آغا کیا کیا ہوا, کہا جو میں نے سنا جو میں نے دیکھا تم نے نہیں دیکھا, تم نے نہیں سنا, جو میں نے سنا تم نے نہیں سنا, اگر تم نے سنا ہوتا تو اسی طرح تمہاری بھی حالت ہو جاتی. کہا کیا سنا آغا؟ کہتے تم دیکھ رہے ہو یہ جو گدھے ہیں اس پہ اینٹ ڈال کر سیمنٹ لاد کر دور سے لا رہے ہیں اور یہاں گرا رہے ہیں, ٹھیک ہے تم دیکھ رہے ہو؟ کہتے ہاں بھائی یہ تو صاف نہیں ہے, آج استعمال بھی اسی لیے ہوتے ہیں یہ آغا, ایسا ہی ٹھیک ہے. کہا کیا پھر آپ نے کیا دیکھا؟ کہا ایک بار باہر اتارا یہ سامان, اس پہ اتارا نیچے رکھا اور کہا بھائی تھوڑی دیر کے لیے آرام کرنا ہے تو جانور کو بھی. کہتے یہ جو سامنے بیٹھا گدھا ہے اس نے آواز دیا, شیخ شیخ دیکھو میں تو اپنے مالک کا بوجھ آرام سے اٹھاتا ہوں آرام سے پہنچا دیتا ہوں, تمہارے اوپر مالک کا جو بوجھ ہے وہ بھی تم نے پہنچا دیا. بس مجھے اللہ نے جو ذمہ داری دی ہے میں نے وہ پورا کر دیا, تم دیکھو میرا کام بوجھ اٹھانا ہے یہاں سے لا کے رکھ دینا ہے وہ رکھ دیتا ہوں اب آرام کر رہا ہوں. شیخ تمہاری جو ذمہ داری ہے تم نے جو اللہ کی امانت اپنے کاندھے پہ رکھی وہ پہنچائی یا نہیں پہنچائی؟ اب رونا چاہیے یا نہیں چاہیے؟ آپ کبھی سوچے تو صحیح. پھر انہوں نے کہا کہ دیکھو خدا کے پیغام پہنچانے والے نہیں جانور بھی ہیں, تو جب جانور اللہ کا پیغام پہنچانے کی تیار ہے تم انسان ہو کر کیوں اللہ کا پیغام نہیں لے کے جا رہے ہے نا واقعی؟
تو یہ جو مسئلہ ہے کہ اللہ کا پیغام ہمیں پہنچانا ہے, پھر پہنچا کے کیا کریں گے ہم؟ یہ جو مسئلہ ہے کہ ایک بار تم اگر اللہ کا پیغام پہنچانے والے بن گئے, خدا وہ دے گا جس کا تم تصور نہیں کر سکتے, جس کا میں سوچ نہیں سکتا ہوں, وہ عطا کرے. اسی لیے آپ ذرا یہ حدیث, میں نے کہا تھا کہ اللہ آپ کو حدیث یہ سناتا ہوں, امام باقر صاحب کی حدیث سن لیجئے, پھر ہم آتے آگے بات کرتے. ایک صلوات پڑھی ہے محمد و آل محمد. خوب, آپ یہ حدیث جس معتبر کتاب میں دیکھنا چاہیں وہ دیکھ سکتے ہیں. امام پنجم کی فرمایا امام نے, ان الامر بالمعروف والنهي عن المنکر سبیل الانبیاء. تم پتہ ہے اللہ کے نبیوں کا راستہ کیا ہے؟ تم پتہ ہے اولو اللہ نبیوں کا راستہ کیا ہے؟ کہتا ان کا راستہ یہ ہے, اچھائیوں کی طرف دعوت دینا اور برائیوں سے روکنا. خوب, اس کے بعد جو دوسرا جملہ ہے وہ غضب کا ہے, وَمِنْحَاجُ الصَّالِحِينَ. اگر اچھے انسان بن کر راستہ چلنا چاہتے ہو, اچھے انسانوں کا یہی راستہ ہے. ٹھیک ہے, اچھے راستوں کا یہی ہے. کوئی بھی انسان اچھا بننا چاہتا ہے تو اچھے بننے کا تصور اس کے بغیر نہیں ہے. اگر اچھا بننا ہے تو یہ کام کرنا ہوگا. اس کے بعد فرمایا, فریضت عظیمہ, یہ بہت اہم واجب ہے جس کو تمہیں فالو کرنا ہے, بہت عظیم واجب ہے. اس کے بعد فرمایا, بہا تقام الفرائض, یہ کام کر لو, یہ ایک کام کرو گے بہت سارے واجبات پورے ہو جائیں گے, لوگ پورا کرنے لگیں گے. تم یہ کام کرو, بہت سارے لوگوں کو انسان بنا سکتے ہو. اس کے بعد تامن المذاہب, کسی بھی مذہب کی سیکیورٹی یہی ہے. اگر کسی مذہب کو باقی رہنا ہے تو اس کے ماننے والوں کو یہ کام کرنا پڑے گا. آج آپ جانتے ہیں جو بہت سارے ہمارے درمیان ہمارے شیعت میں ضروری چیزیں نہیں ہو رہی ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے. واقعی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو نہیں ہو رہی, ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہو رہی؟ کہتا ہے اس لیے کہ ہم نے اس فریضے کو چھوڑ دیا. اس کے بعد عجب جملہ فرمایا آپ, یہ تو بہت, وتحل المکاسب, اور اسی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے روزی حلال ہوگی. حلال روزی چاہیے تو یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے ہی ہوگی, کمائی میں حلال پن آئے گا. اس کے بعد فرمایا, وترد المظالم, اور اسی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے جو ظلم ہوئے ان کو ریجیکٹ کیا جا سکتا ہے. وتأمر الارض, اور اسی سے زمین آباد ہوگی. اب یہ بہت آسان ہے نا بھائی, اس کا ترجمہ آپ کریں بھائی, اسی سے زمین آباد, یعنی اگر ترقی کرنا ہے تو یہ کام کرنا ہوگا. اگر ترقی کرنا ہے, کسی کو کمال تک پہنچنا ہے تو یہ کرنا ہوگا, اس کے بغیر ممکن نہیں. ہو, اس کے بعد فرمایا یہ جو جملہ ہے, وَيَنْتَصِفُ مِنَ الْأَعْدَى, اور اسی کام کی بنا پر آپ دشمنوں سے بھی انصاف طلب کر سکتے ہو. یہی وہ چیز ہے جس سے آپ یہ کام کر سکتے ہو. اس کے بعد فرمایا, وَيَسْتَقِيمُ الْأَرْضِ, زمین صحیح سالم بھی رہ سکتی ہے تو یہی کام سے تمہارے. آپ ہر جملہ امام پنجم کا جو ہے نا, ایک کی ہے, ایک نتیجہ ہے جو اس کام کا امام نے بتایا. اب میں نے کہا کہ پورے جو عشرے میں اگر ایک ایک جملے پہ بات کی جائے نا, چلیے میں آپ کو ایک جملے کے بارے میں بتا دوں کہ امام کیا کہہ رہے. اگر ظلم کو ختم کرنا ہے تو امر بالمعروف کرنا ہوگا. میں ایک اس کے تاریخ سے لیا تھا. آپ دیکھیے, آپ کبھی سوچئے, آج ہم امام حسین علیہ السلام کے جب غم مناتے ہیں تو یہ بہت واقعی سوچنے کا مقام ہوتا ہے. کربلا میں سب چیز کی مثال موجود ہے, ہر چیز کی مثال آپ ڈھونڈنا چاہیں کربلا میں ہے. ٹھیک ہے, کتنے ایسے لوگ ہیں جن کو امام نے ایک ہی جملے میں کیا کر دیا, ظالم سے لا کر مظلوم کے ساتھ کھڑا کر دیا. ظالم کی سب چھوڑ دیا انہوں نے اور آگئے. میں ہمارے ایک عالم گزرے, ان کا انہیں کرتا ہوں کہ آپ دیکھیے.
مرحوم شیخ اعظم کا نام تو بہت بار میں نے بھی بہت آپ کے پاس سامنے لیا ہے, شیخ اعظم انصاری. آپ نجف میں جائیے تو ایک طرف ان کی, دروازے سے انٹر کریں گے تو آپ کو ایک طرف ان کی قبر ہے, شیخ اعظم انصاری. اچھا, جو بھی اللہ کا نیک بندہ ہوتا ہے, ہمارے ہندوستان میں بھی ایسا ہو چکا ہے, اسی بمبئی کا یہ واقعہ ہے, شیخ صاحب کو قتل کرنے کے لیے کوئی آئے تھا. آپ نے سنا یا نہیں سنا مجھے؟ خیر ابھی چلیے میں یہ سنا رہا ہوں, پھر کبھی وہ موقع ہے تو وہ بھی سنا دیں. شیخ صاحب جو یہاں بمبئی میں جنہوں نے عظیم کام کیا, بہت سارے لوگوں کو شیعہ بنا دیا, ان کو بھی کوئی مارنے آیا تو شیخ نے اس سے پوچھا کہ بھائی مجھے قتل کرنے آیا ہو, بسم اللہ میں حاضر ہوں, میں تمہارے سامنے, میں ویسے تو کوئی اسلحہ نہیں تمہیں روک دوں. وہ بیٹھا بیٹھا دیکھتا رہا, کچھ لوگ آئے, ان سے کچھ سوال کیا, انہوں نے بتایا دیکھو ایک کام اچھا کرنا چاہیے, ایسے کرنا چاہیے, ویسے کرنا چاہیے. وہ بیٹھے بیٹھے کہتا ہے کہ جس نے مجھے آپ کو قتل کرنے کے لیے بھیجا ہے وہ کتنا جو ہے ذلیل انسان ہے کہ ایک اچھے بندے کو مارنے کے لیے بول رہا ہے. ٹھیک ہے, شیخ اسی طرح شیخ اعظم کو چند آدمیوں نے ایک کنٹیکٹ کلر, کس کو ہم کہتے ہیں, ٹھیک ہے, بمبئی کے زمان میں کیا ہے, سپاری کسی کی دے دیا بھائی. شیخ اعظم کو مارنے کے لیے ایک آدمی کو چند آدمیوں نے پیسے دیے, یا ان کو قتل کر. وہ کہتا ہے کہ میں, اب شیخ مرجع تھے, اچھا وہ نجف میں تو شیعہ ہی تھے چاروں طرف, کہتا میں بہت یہ سوچا تھا کہ ان کو کیسے ماروں. تو اب پہلے تو کہتے ریکی کر رہا ہم ادھر, ان کہاں جا رہے ہیں کیسے. اچھا شیخ تو کبھی بھی کسی آدمی کے ساتھ میں نہیں لے کے چلتے تھے بھائی, اکیلے چل رہے ہیں تو درس پڑھانے جا رہے ہیں, یہ جا رہے ہیں. کہتے ایک دن میں سوچا یہ رات کو جا کے مار دیتا ہوں. کہتے میں نے بہت مشکل سے رات میں ان کے گھر میں کود گیا, اور جب پہنچا ان کے پاس, آپ دیکھیے یہ میں آپ کو سنا رہا ہوں کہ کیسے ایک اس طرح کے کنٹیکٹ کلر کو انسان بنایا جاتا ہے. آپ دیکھو یہ جو امام کہہ رہے ہیں نا کہ تمہیں یہ جو ہے امر بالمعروف سے یہ طاقت ہوگی, تو بڑے بڑے مجرم کو صراط مستقیم کی طرف لیا, خالی طاقت تمہارے پاس ہو امر بالمعروف کرنے کی, نہیں نل منکر کرنے کی. کہ جب میں اسلحہ لے کے گیا شیخ کے کمرے میں, گیا تو دیکھا شیخ باہر ہی جو ہے نماز پڑھ رہا ہے, نماز پڑھ رہا. وہ جو اچھا چلو اب انہیں ڈھونڈنے نہیں پڑا, جو سامنے ہی ہے ان کو راٹ لے کے گیا تھا میں, شاید ایک کہتے راٹ اٹھایا پوری طاقت سے مارنے کے لیے, لیکن ادھر اٹھایا تو اٹھاتے تک طاقت تھی, گرانے کی طاقت خدا نے لے لی. آپ دیکھو یہ اللہ کے بندے ہیں کہ اللہ ان کے لیے, مجھے یاد آیا کہ جناب ابراہیم کے واقعے میں ہے, قرآن کہتا ہے کہ وہ جناب ابراہیم کی ناموس کی طرف ہاتھ بڑھاتے تھے, ہاتھ تو بڑھاتے تھے لیکن وہ ہاتھ خشک ہو جاتا تھا, اس کی طاقت اللہ چھین لیتا تھا. تو یہ بھی آپ بڑی آسانی سے کہہ سکتا ہوں کہ اے ابراہیم آپ نبی ہیں, خلیل خدا ہیں, آپ کا اتنا بڑا رتبہ ہے, لیکن آؤ دیکھو ایک اہل بیت کی تعلیم پر چل کر اتنا رتبہ حاصل کر لیتا ہے جو معصوم نہیں ہے. یہ بہت بڑی بات ہے کہ معصوم نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود وہ اس نے اٹھایا تو پوری طاقت, لیکن اب ہاتھ ایسے ہی رہ گیا. مارنا چاہتا ہے, ہاتھ تو اس کی طاقت ہی نہیں مارنے کی. کہتے دیکھا میں نے کہ شیخ بڑے آرام سے وہ نماز انہوں نے مکمل کر, بڑے آرام سے نماز مکمل کر لی. کہتے میری طرف, اب دیکھیے کوئی آئے گا تو احساس ہو ہی جائے گا نا کوئی آیا ہے, کہ ایک بار بھی میری طرف مڑے بغیر انہوں نے کیا دیکھا. ایک بار سجدے میں گئے, کہے اللہ فلاں میں نے کون سا گناہ کیا ہے کہ فلاں فلاں آدمیوں نے فلاں کو مجھے مارنے کے لیے بھیجا ہے. کہتے خدا کی قسم وہ سجدے میں نماز ختم کر کے گئے, اور نام بنام
فلاں فلاں نے اے اللہ میں نے کون سی غلطی کی ہے کہ وہ مجھے مارنے کے لیے فلاں کو بھیجا ہے فلاں فلاں نے. اب تو کہہ رہا ہے کہ میں آیا تھا مارنے, یہی بھول گیا کہ مجھے کیا کام ہے, میں ان کے پیروں پہ گر گیا. کیا آپ کو یہ بھی پتا ہے کس نے بھیجا ہے اور میں کون ہوں؟ اس کے بعد شیخ نے عجب جملہ کہا, کہا دھیرے سے بولو, کوئی پڑوسی کو نہ پتا چل جائے کہ تم مجھے مارنے آئے ہو. دھیرے سے بولو, تم مجھے مارنا چاہتے ہو؟ میں نے کون سے گناہ کیا ہے؟ اس کا نہیں, اب آغا مارنا نہیں چاہتا. کہا اچھا ٹھیک ہے, نہیں مارنا چاہتے ہو, اب دروازہ کھولتا ہوں, آرام سے چلے جاؤ اور صبح مسجد میں ملنا, صبح مسجد میں ملنا. ٹھیک ہے, کہتا ہے میں رات بھر, وہ آدمی کہتا ہے میں رات بھر جاگتا رہا, خالی یہ سوچتا تھا کہ بھئی یہ کیسا انسان ہے کہ جس کو مارنے کے لیے میں نے پکا ارادہ کر لیا, اٹھا لیا مار دوں, اللہ میری طاقت چھین لیتا ہے. اور اس کے اندر کتنا بڑا کلیجہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ دھیرے سے بولو, کوئی تمہارا نام نہ سن لے کہ تم مجھے مارنے آئے. کہتے مجھے پتہ چل گیا کہ اگر شیخ ایک بار آواز کر دے تو وہ ابھی تک میرا کیا ہو گیا ہوتا, لیکن کوئی اس نے کیا کریں گے, صبح مجھے بلایا مسجد میں, مسجد میں بلایا کیا کریں گے. اب کہتے صبح ہوئی, رات تو ایسے گزر دیا میں نے جاگنے میں, اب ذہن میں تو مختلف خیالات کا ایک ہجوم ہے جو آتا جا رہا ہے, کیا ہوگا, ایسا ہوگا, کیا کہیں گے, میں کیسے مقابلہ کروں گا, رات کی تاریکی میں تو ایسا ہو گیا, اب کیا کروں گا. کہتے صبح ہوئی, ٹائم ہوا, ان کے درس کا, مسجد میں پہنچ گیا میں, دیکھا شیخ کچھ لوگوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے بات کر رہے ہیں, مجھے دیکھا, انہوں نے بچوں سے کہا جاؤ تم, میں سو لے آؤں. کہتے انہوں نے بلایا مجھے, آؤ. جب ان کے پاس گیا تو انہوں نے بڑی عجیب بات کہی, عجیب سے پیسہ نکالا, کہتے کچھ لیرا دیا, کہا لو میں تمہیں ایک نصیحت کرتا ہوں, یہ پیسے لو اور نجف چھوڑ کے چلے جاؤ کسی اور شہر, اس پیسے میں اتنی برکت ہوگی کہ تم کبھی محتاج نہیں رہو گے. میں نے جو روایت دیکھا نا تاریخ میں, یہ جملہ, شیخ اس دنیا سے گزر گئے, وہ ان کی قبر پہ جا کے بوڑھا ہو گیا, زاروں قطار رو رہا ہے, زاروں قطار رو رہا ہے. اور جب کسی نے پوچھا بھائی تم اتنے بڑے مشہور تاجر ہو بغداد کے اور تم اس قبر پہ آ کر ایسا رو رہے ہو جیسے بچے روتے ہیں, تو اس نے ایک عجب جملہ کہا, کہا تمہیں پتہ نہیں صاحب قبر نے مجھے ذرے سے آفتاب بنا دیا. سیزانی گرامی, یہ امام کا جو جملہ ہے نا, بہی ترد المظالم, اگر تم اللہ کے اس حکم کو فالو کرو دنیا میں ظلم مٹ جائے گا. اور امام زمانہ جب آئیں گے نا تو ایک خصوصیت امام کی ہوگی کہ کوئی برائی کیوں نہیں کرے گا, اس لیے کہ لوگ ایک دوسرے کو برائی سے روکنے والے ہوں گے. آپ واقعی سوچنا یہ جملہ, میں نے چند حدیثیں اور لکھی تھی لیکن اب یہیں روکتا ہوں کیونکہ اے ایام جو ہے یہ شب مصائب کی شب ہے, اور یہ جو یہ علماء ہمارے تھے انہوں نے اہل بیت کے دروازے پر جوتیاں آ کر سیدھی کی ہیں تو ان کو اہل بیت کا علم نصیب ہوا ہے. آپ پوچھیے اہل بیت کے لیے ان کے دلوں میں کیسی محبت تھی, شیخ اعظم کے سے پوچھئے, آج ایسا نہیں کہ شیخ اعظم کے بارے میں ملتا, آپ واقعی تصور نہیں کر سکتے کہ ان کے دلوں میں جو محبت تھی, احترام تھا اور خدمت کا جذبہ تھا وہ بہت عجیب تھا. اسی لیے انہیں اللہ نے کیا کیا, نور آل محمد سے انہیں منور کر دیا, ان کے وجود کو نورانی کر دیا. تو ہمیں سمجھ آتا ہے کہ مولا تمہارے در کی جو جوتی سیدھی کر لے اس کو اتنا نورانی کر دیتے ہو, اگر کسی کو اپنے ساتھ رکھو گے تو اس کو کتنا نورانی کرو گے, ہے نا. یہ عزیزان گرامی, آج کا دن ختم ہوا جب,
تو آج کی شب آئی سات محرم کی. جانتے سات محرم کیا ہے؟ سات محرم اس یتیم کا ماتم کرنے کے لیے ہم اکٹھا ہوئے ہیں جس کی بہت کم سن عمر تھی, جس کی عمر بہت کم سن تھی, لیکن اس پہ ظلم سب سے, یہ نہ کہوں کہ سب سے زیادہ ہوا ہے تو یہ ضرور کہہ سکتا ہوں اس پر جو ظلم ہوا ہے وہ کربلا میں تنہا ایسا شہید ہے جو اس ظلم کے لیے مخصوص ہے. آپ کبھی سوچئے واقعی. اچھا, مقتل میں بھی جو آپ کو ملتا ہے, مقتل میں بھی آقا حسین نے جو اس شہید کے ساتھ کیا ہے وہ کسی اور کے ساتھ نہیں کیا ہے, آپ کو کہیں نہیں ملے گا. میں نے مقتل کا جملہ دیکھا, آپ کبھی سوچئے اس جملے کو کہ جب امام حسین نے یہ کہا قاسم سے, جناب قاسم سے, بیٹا میں نے تمہیں اجازت دے دی تو ایسا نہیں کہ رخصت کر دیا, جتنے کو اجازت دی, آپ دیکھیے پورا مقتل پڑھیے, پورے مقتل میں کہیں نہیں ملے گا جس کو جو ہے اجازت دی ہو اس سے کہا ہو کہ بیٹا ٹھہرو, رکو. اب جب رکے تو عجب مقتل کا جملہ ہے. امام حسین نے کہا بیٹا میرے سینے سے لگ جاؤ, آؤ میرے لال میرے سینے سے لگ جاؤ. عجیب ہے, ادھر جناب قاسم نے باہیں پھیلائی, امام تو باہیں پھیلائے کھڑے ہوئے تھے, باہیں پھیلائی سینے سے لگایا. مقتل کہتا ہے خیمے میں اتنا روئے کہ جناب قاسم بھی بے ہوش ہو گئے, امام حسین بھی بے ہوش ہو گئے. اب کبھی سوچنا یہ جملہ واقعی کہ یہ کیسی محبت تھی یا امام کو کیسی انسیت سے جناب قاسم کی. آپ پورے مقتل میں مجھے ایک جگہ دکھا دیجئے کہ جناب عباس گئے ہوں امام حسین بے ہوش ہوئے ہوں, جناب علی اکبر گئے ہوں امام حسین بے ہوش ہوئے ہوں, امام کوئی صحابی گیا ہو امام بے ہوش ہوئے ہوں. نہیں, پورے مقتل میں ایک ہی جگہ ملتا ہے قاسم کو سینے سے لگایا, کتنا روئے کہ امام خود بھی بے ہوش ہو گئے اور جناب قاسم بھی بے ہوش ہو گئے. اب کبھی سوچئے ثانیہ زہرہ نے یہ منظر دیکھا کہ بھیا اٹھو, اے میرے بھائی اٹھو, دیکھو کربلا میں کیا ہو رہا ہے. ہاں پانی تو نہ تھا, کیسے ہوش میں آئے لائے گئے ہوں گے مجھے نہیں پتا ارباب اعزا. آپ ابھی تابوت اٹھائیں گے تو اس بات کا خیال رکھیے گا کہ قاسم کا کوئی جسم کا عضو سالم نہیں تھا. ارباب اعزا آپ تصور کیجئے گا کہ یہ وہ لاشا اٹھا رہے ہو جو زندہ پامال کر دیا گیا تھا. ارباب اعزا اس کے بعد ہوش جب آیا حسین کو تو ارباب اعزا عجب مقتل کا جملہ ہے, مقتل کا عجب جملہ ہے کہ بیٹا میں تمہیں لاؤ اپنے ہاتھ سے امامہ پہنا دوں. امام حسین نے جناب قاسم کو امامہ پہنایا, پہنانے کے بعد دو طرف سے تحت الحنک سینے پہ لٹکا دیا. اس کے بعد امامہ پہنا چکے تو بھائی کا لباس پہنایا, اور لباس پہنا چکے تو ایک بار حسرت سے قاسم کو دیکھتے ہیں, کہتے بیٹا تھوڑا قریب آ جا میرے پاس. میں قریب آ گئے, کہا بیٹا میرے قریب آ جا. جب امام قاسم اور قریب آ گئے تو روایت کہتی ہے ایک بار گریبان چاک کر دیا. ارباب اعزا جب کسی کا کپڑا چاک کیا جاتا ہے, کرتا چاک کیا جاتا ہے, تو ایک بار جناب قاسم نے پوچھ ہی لیا چچا آپ میرے ساتھ یہ کیوں کر رہے ہیں کہ میرا کرتا بیچ سے چاک کر رہے ہیں. کہا بیٹا عربوں کا دستور ہے کہ جب کوئی یتیم مردان میں جاتا ہے تو اس کے کرتے کو چاک کیا جاتا ہے تاکہ حملہ کرنے والے اس پر رحم کرے. ارباب اعزا مجھے نہیں پتا حسین کیا سمجھانا چاہتے تھے, اے میرے لال قاسم, ارے میں کفن پہنا رہا ہوں بیٹا, میں شاید تیرے جنازے پہ اس وقت پہنچوں. لیکن ارباب اعزا آپ ذرا تصور کریں, ادھر امام نے تیار کیا, ماں کے پاس گئے. مادر گرامی آپ کہتی تھی نا کہ بیٹا قاسم حسین کے بچوں سے پہلے شہید ہو جانا, علی اکبر سے پہلے تمہیں قربان ہونا ہے, علی اصغر سے پہلے قربان ہونا ہے. بیٹا اس لیے کہ ام فروا
बेवा भी है और तेरा कोई बाप नहीं है। अरे बेटा ये ना हो कि कोई कह दे अरे यतीम हसन है, अरे यतीम हसन है, कोई इस पर रहम न खाए। कर बाप ऐसा माँ के पास आए, माँ से इजाजत लिया, मक्तल को सिराए, लेकिन अरबाब ऐसा दुनिया में हर माँ की एक तमन्ना होती है, हर माँ की तमन्ना होती है मेरा बेटा जवान होगा, अरे मैं सहरा सजाऊंगी, मैं उसको दूल्हा बनाऊंगी, ये हर माँ की तमन्ना होती है। अरबाब ऐसा चाहे मक्तल कहता हो या ना कहता हो, लेकिन जैसे जैसे बच्चा जवान होता है वहाँ माँ की तमन्ना होती है। लेकिन आप जरा सोचे, अब जब कासिम तैयार हुए, बाबू हाय जागे बढ़े, रवायतें कहती हैं अरे बागे काट कर उसको छोटा किया गया ताकि कासिम का ये जिस्म जो है, कासिम का पैर जाकर उसमें लग सके, लगाम में जा सके। अब ये तैयार होने के बाद कहा बेटा जाओ सिधारो, अल्लाह की राह में सिधारो। जनाब कासिम गए मक्तल में, गए एक बार मुआरजा तलब किया, है कोई जो मेरे मुकाबले में आए। तारीख कहता है, तारीख कहती है एक के बाद एक पहलवान आते रहे, जनाब कासिम उनको जहन्नम वासिल करते रहे, यहाँ तक कि उमर साद को कहना पड़ा देखो अब इसका अकेले मुकाबला नहीं करना, अगर अकेले करोगे तो ये हाशमी जवान है, तुम सबको जहन्नम में पहुंचा देगा, इस पर एक साथ हमला करो, इस पर एक साथ हमला करो। लो अरबाब अज़ा, अरे भागी हुई फौज एक बार इकट्ठा हुई, और बाज मक्तल में अजब जुमला है कि जनाब कासिम के पैर का तस्मा निकल गया था और अब भी इसको बुरा समझा जाता था। एक बार कासिम झुके ताकि पैर के तस्मे को सही कर सके, एक मलून ने सर पे गुर्ज मारा। अब जब ये गुर्ज जनाब कासिम पे पड़ा तो घोड़े पे सवार संभल न सके, एक बार तेवरा कर जमीन करबला पर गिरे, आवाज दिया चचा या महोदरिकनी, ऐ चचा आओ मेरी फरियाद को सुनो, एक मिनट और, मैंने जहमत आपकी खदम की, आप अभी आप मेहदी की ज़ियारत करना, तो जनाब कासिम की माँ को भी पुरसा देना, हसन को भी पुरसा देना, मौला तुम्हारे यतीम का पुरसा कबूल कर लो, इमाम जमाना को भी मुखातब करना, मौला आओ हसन के लाल का पुरसा कर ले लो, और इमाम हुसैन से भी कहना मौला आपको इतना कलंक था ना, अरे भाई की निशानी को क्यों कर मक्तल में भेजे। अरबाब आज़ा जैसे ही कासिम की आवाज सुनी, मक्तल में अजब जुमला है, मक्तल कहता है हुसैन उस शिकारी शेर की तरह हमला करते हैं, दूसरी तरफ से बाबुल हवाएज आगे बढ़ते हैं, लेकिन अरबाब आज़ा जैसे जैसे हुसैन आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे आवाज सुनते हैं चचा मेरी मदद करो, चचा मेरी मदद करो। अब जरा तसव्वुर करें, आवाज सुनते हैं दोनों शहजादे आगे बढ़ते हैं, लेकिन जब वहां पर पहुंचे तो अजब मंजर था। अब जो अली वो कासिम जो 13 साल का था, अरे उसकी लाश की हालत थी कि उसके बंद बंद अलग हो चुके थे। हुसैन ने जल्दी से उसके सर को अपनी आगोश में लिया और अजब मरसिया पढ़ा, एक बार मुंह पे मुंह रख के कहा ऐ बेटा कासिम, अरे हुसैन के लिए ये कितना मुश्किल है, भतीजा मदद को बुलाए, इमाम मदद न कर सके, और जब मदद के लिए पहुंचे तो मेरा बेटा इस दुनिया से जा चुका हो। और वहां ब्याजा एक जुमला और बात खत्म कर दिया मैंने, आप आइए ज़ियारत कीजिएगा, एक जुमला सुनते जाओ ताकि उस बेवा को भी थोड़ी सी तस्कीन मिल जाए। आप जरा सोचे करबला में जितने शहीद हुए थे, हुसैन ने सबके जिस्म नाजनीन को गंजे शहीदा में पहुंचा दिया था, लेकिन एक बार अब जब हुसैन वहां से आए तो तारीख ने नहीं, मैंने मक्तल में नहीं देखा है, लेकिन हमारे जाकिरीन कहते थे हुसैन ने अबा के दामन में अरे कुछ चीजें लेकर जब मक्तल से आए और खेमे में रख दिया, किसी ने उम्मे फरवा से कहा बीबी आओ अपने लाल का मातम कर लो, एक बार बीबी ने पूछा होगा अरे बीबी बताओ तो सही मेरे
قاسم کا لاشا کہاں ہے؟ ارے مجھے وہ لاشے کی طرف لے چلو، ماتم حسین،